السلام عليكم. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصاب نبي أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. ناظرين کی خدمت میں میں حیدر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے چینل ایچ آئی ڈی کرگل. تو ناظرین کی خدمت میں آج یوم بشہادت حضرت امیر المؤمنین علیہ السلام 21 رمضان کا جو جلسہ عزاء کرگل مین بازار میں نکالا جا رہا ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے لے کے آیا ہوں. تو انشاءاللہ یہاں پہ کچھ عالم سے بھی اس کے آج کے دن کے بارے میں چند روشنی ڈالنے کا بھی ہم سلسلہ جاری رکھیں گے. تو انشاءاللہ آپ لوگ بنے رہیں میرے ساتھ اور اس ویڈیو کو آگے سے زیادہ شیئر کریں. کچھ عالم دین سے آج کے دن پر روشنی انشاءاللہ ڈالنے کی پوچھ تاچھ بھی کریں. السلام علیکم. آپ چودھری سے جائے مناسبت کا مہربانی چند کلمہ پیش بچائیں مہربانی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عظم اللہ اجورنا واجورکم بمصائب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. روز شہادت مولا المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی عقید شہادت کے موقع کا تمام عالم اسلام عالم تشیع تسلیت عرض با چکی. امیر المومنین کی حقوق بشریت فرض ایک انسان کامل و انسان نمونہ چگی میں نکی علی فی اپو تمام ابعاد زندگی نگان یری فرس الگو و اسوائن اڈیل ان امیر المومنین فی اپو ہر جہتانو امیر المومنین فی اپو دت اسنان یران لا درس ایکسلنس کی انسان دنیا کی عدالت نگم بو سر بلندی نگم بو وقار نگم بو زندگی بات پاو درس امیر المومنین فی اپو نسی تکینا سیکا افتار بسے امیر المومنین فی اپو دت اسلا خشین مافی و زبط منچس کنگون زندگی بس اما عزت باز سر بلندی نیم بو زندگی بات پنگان یران لستان بچگان چون اور دیو پیام پنگان یران لدانا ان بسیش بگی عالم اسلامی فرز کی امیر المومنینی ابعاد زندگی کنگان یران دولے اور دیت سوکس یعنی عزت و شرافت نیتری زندگی کی امیر المومنینی فی اپسنان یران لستان بسان ستا دی زندگی کنگان بات پنگان یران کوشش بار گوشش سیم و باز ہم دوبارہ تسلیات عرض باشد کی درین دیجاغ مناسبت بکا تمام عالم اسلامی فرز کی ایک مظلوم ان موت پی مصیبت ان موت پی جہ چیدن جنہیں. السلام علیکم. جسوں نے رنگ ہو یا لا
موسيقى